अस्सलाम वालेकुम। बल्दियाती खबरों के साथ मैं हूं तैमूर शकील। नजर डालते हैं न्यूज हेडलाइंस पर। कराची में गैर कानूनी तामीरात, SBCA का एक्शन। लियाकताबाद और गुलशन इकबाल में इंसदाद तजावुजात सेल का ऑपरेशन। लियाकताबाद में चौथा फ्लोर मिसमार, बहादुराबाद कोकन सोसाइटी के रहायशी प्लॉट पर कायम शादी हॉल गिरा दिया। एंटी इंक्रोचमेंट फोर्स की कराची के इलाके सरजानी टाउन में कार्रवाई। लैंड माफिया का कारिंदा गिरफ्तार। मुलजिम सरजानी में 30 एकड़ सरकारी जमीन पर काबिज था। डायरेक्टर एंटी इंक्रोचमेंट के मुताबिक मुलजिम के खिलाफ मुख्तियार कार मंगो पीर की जानिब से मुकदमा दर्ज किया गया। गिरफ्तार मुलजिम के दीगर साथियों को भी गिरफ्तार किया जाएगा। सिंध हुकूमत के तर्जुमान मुर्तजा वहाब कहते हैं कि वफाकी हुकूमत कराची पैकेज से मुतालिक संजीदा नहीं, पानी कराची का अहम मसला है। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह पानी के मसले के हल के लिए संजीदा हैं। नए पंपिंग स्टेशन का इफ्तिताह 15 नवंबर को किया जाएगा। कराची में पानी का बहुत बड़ा बहरान है। वजीर आला सिंध के मामले खुसूसी वकान बेदी कहते हैं कि सिंध हुकूमत मसले के हल के लिए कोशा है। नुमाइश से पानी के ट्रीटमेंट के बारे में शऊर उजागर करने में मदद मिलेगी। कराची की बेहतरी के लिए टेक्नोलॉजी के बारे में वजीर आला को सिफारिशात पेश करूंगा। मेयर कराची वसीम अख्तर का कराची के मसाइल के हल और फंड्स की कमी के खिलाफ अदालत जाने का ऐलान। कहते हैं कि वर्ल्ड बैंक के वफ्द से खुसूसी मुलाकात हुई है, मसाइल के हल के लिए मुशावरत की है। गुलशन इकबाल में सड़क की तामीर का देरीना मसला हल कर दिया। वाटर बोर्ड क्रेडिट लेने की कोशिशें ना करे। चेयरमैन बल्दिया बस्ती रेहान हाशमी ने सिंध हुकूमत से अपील की है कि वो अपने इलाज के मुताबिक बल्दिया की गाड़ियों की मरम्मत के हवाले से फौरी फंड्स जारी कर दें। हुकूमत सिंध का संजीदा ऐलान फंड्स की संजीदगी से मशरूत है, लिहाजा ऐसा ना हो कि अवाम इस बार भी सिर्फ ऐलानात से ही काम चलाए। चेयरमैन बल्दिया कोरंगी सैयद नैयर बुखारी का कहना है कि सरवर कौनैन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत का जश्न मनाना हमारे लिए एजाज़ है। रबी अव्वल के मौके पर मरकजी शाहराहों पर चरागा किया जाएगा, जबकि तीनों मोनूमेंट्स का इफ्तिताह 11 रबी अव्वल की रात को किया जाएगा। चेयरमैन बल्दिया शिरकी मोईद अनवर ने 12 रबी अव्वल से कबल बल्दियाती इंतजामात को हतमी शक्ल देने की हिदायत कर दी। कहते हैं कि जो इंतजामात होते जाएं उस हवाले से जामे रिपोर्ट मुर्तब करके पेश की जाए। जश्न ईद मिलादुल नबी के मौके पर बल्दिया गरबी की जानिब से बल्दियाती मसाइल के खात्मे के लिए काम तेजी से जारी है। वाइस चेयरमैन अजीजुल्लाह फरीदी कहते हैं कि कब्रिस्तानों और महाफिल के मकामात पर रोशनी के लिए खुसूसी इंतजामात किए जाएंगे। चेयरमैन जिले कौंसिल कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद ने कहा है कि पार्क ग्रीन बेल्ट में दरख्त और पौधों की शजरकारी कर रहे हैं। उसके साथ कई मकामात पर निजी शोबे को साथ मिलाकर खुले मैदानों में भी दरख्त लगाने का मंसूबा हमारे प्लान में शामिल है। कराची का अहम तिजारती मराकज सदर अब्दुल्ला हारून रोड, ज़ैनबुल निसा स्ट्रीट, कैंट स्टेशन, शाहराह फैसल और दीगर इलाके सीवरेज के पानी में डूब गए। 3 रोज बाद भी मुतालिका इदारे ना जागे। मसरूफ तरीन शाहराहों से ट्रैफिक का गुजरना मुश्किल हो गया। कराची में जारी तरक्याती मंसूबे आवाम के लिए दर्द सर बन गए। ग्रीन लाइन और ऑरेंज लाइन प्रोजेक्ट कई साल बाद भी मुकम्मल ना हो सका। धूल मट्टी और टूटी हुई सड़कें शहर की पहचान बन गई। घंटों ट्रैफिक जाम मामूल बन गया। कराची के इलाके सोल्जर बाजार गुलराना सोसाइटी में कचरे के ढेर और सेवरेज के बोसीदा निजाम के बायस इलाका मकीनों की जिंदगी अजीरन हो गई। कई दिन से खड़े पानी से सड़कों पर बड़े बड़े घड़े भर गए। और कराची में गैर कानूनी शादी हॉल्स के खिलाफ क्रैकडाउन। न्यू कराची में अल मेहदी और गुलिस्तानी जौहर में अल सफा शादी हॉल रफाई प्लॉट पर कायम। जिम्मेदार हुकूमत के महकमों का कार्रवाई से गुरेज।
हेड लाइन्स आपने मुलाहिजा की, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद देखते रहिए बल्दियाती खबरें। वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज कर अपने नाजरीन को बताएं कि कराची में गैर कानूनी तामीरात, SBCA का एक्शन, लियाकताबाद और गुलशन इकबाल में इंसदाद तजावुजात सेल का ऑपरेशन, लियाकताबाद में 14 फ्लोर मिसमार कर दिया गया और बहादराबाद कोकन सोसाइटी के रिहायशी प्लॉट पर कायम शादी हॉल भी गिरा दिया गया। अपने नाजरीन को यहाँ पे आम खबर से अपडेट करते चले। कराची में गैर कानूनी तामीरात और SBCA का एक्शन, लियाकताबाद और गुलशन इकबाल में इंसदाद तजावुजात सेल का ऑपरेशन, लियाकताबाद में 14 फ्लोर मिसमार कर दिया गया और बहादराबाद कोकन सोसाइटी के रिहायशी प्लॉट पर कायम शादी हॉल को भी गिरा दिया गया है। यहां अपने नाजरीन को आम खबर से आगाह करते चलें कि कराची में गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ SBCA का एक्शन, लियाकताबाद और गुलशन इकबाल में इंसदाद तजावुजात सेल का ऑपरेशन, लियाकताबाद में 14 फ्लोर मिसमार कर दिया गया, बहादराबाद कोकन सोसाइटी के रिहायशी प्लॉट पर कायम शादी हॉल भी गिरा दिया गया है। यहां अपने नाजरीन को अपडेट करते चलें आम खबर से कि SBCA ने बड़ी कार्रवाई की है। कार्रवाई लियाकताबाद और गुलशन इकबाल में की गई है जिसमें कराची में गैर कानूनी तामीरात और SBCA का एक्शन सामने आया, जिसमें लियाकताबाद और गुलशन इकबाल में इंसदाद तजावुजात सेल का ऑपरेशन, लियाकताबाद में 14 फ्लोर मिसमार कर दिया गया, जबकि बहादराबाद कोकन सोसाइटी के रिहायशी प्लॉट पर कायम शादी हॉल को भी गिरा दिया गया। यहां अपने नाजरीन को बताते चलें कि कराची में गैर कानूनी तामीरात जिसपे SBCA का एक्शन, लियाकताबाद और गुलशन इकबाल में इंसदाद तजावुजात सेल का ऑपरेशन देखा गया, लियाकताबाद में 14 फ्लोर मिसमार कर दिया गया, जबकि बहादराबाद कोकन सोसाइटी के रिहायशी प्लॉट पर कायम शादी हॉल को भी गिरा दिया गया है। मजीद अपने नाजरीन को इस हवाले से बताते चले कि एंटी इंक्रोचमेंट फोर्स की कराची के इलाके सरजानी टाउन में बड़ी कार्रवाई, लैंड माफिया का कारिंदा गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम सरजानी में 30 एकड़ सरकारी जमीन पर काबिज था। डायरेक्टर एंटी इंक्रोचमेंट के मुताबिक मुलजिम के खिलाफ मुख्तियार कार मंगो पीर की जानिब से मुकदमा दर्ज कर लिया गया। गिरफ्तार मुलजिम के दीगर साथियों को भी गिरफ्तार किया जाएगा। यहां आपको बताते चले कि एंटी इंक्रोचमेंट फोर्स की कराची के इलाके सरजानी टाउन में कार्रवाई, लैंड माफिया का कारिंदा गिरफ्तार, मुलजिम सरजानी में 30 एकड़ सरकारी जमीन पर काबिज था। डायरेक्टर एंटी इंक्रोचमेंट के मुताबिक मुलजिम के खिलाफ मुख्तियार कार मंगो पीर की जानिब से मुकदमा दर्ज किया गया। गिरफ्तार मुलजिम के दीगर साथियों को भी गिरफ्तार किया जाएगा। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा मेट्रो 1 न्यूज चीफ रिपोर्टर जुल्फिकार पीरजादा से। जी जुल्फिकार पीरजादा, क्या तफसीलात हैं आपके पास इस हवाले से? जी देखिए, बिल्कुल ये एंटी इंक्रोचमेंट सेल की जानिब से दावा सामने आया है जिसमें उनका ये कहना है कि सुरजानी और अतराफ के इलाके में लैंड ग्रेबिंग में मुलविस एक मुलजिम को गिरफ्तार किया गया है। ताहम मुलजिम के दीगर साथियों की तलाश जारी है। जराए का ये दावा है कि गिरफ्तार होने वाले मुलजिम को जो है वो पैसे न देने की बुनियाद पर गिरफ्तार किया गया है, क्योंकि सुरजानी और अतराफ के इलाके में बड़े पैमाने पर लैंड ग्रेबर्स और सरकारी जमीनों पर कब्जा करने वाले ग्रुपों की जानिब से सरकारी जमीनों पर कब्जा करके सादालो शहरियों को बेचने का सिलसिला जारी है। ताहम जब पैसे पुलिस को और एंटी इंक्रोचमेंट सेल को नहीं दिए गए तो उन लैंड ग्रेबरों की जानिब से एक लैंड ग्रेबर को गिरफ्तार करवाया गया है। ताहम पुलिस ये दावा कर रही है कि मजीद इसके साथियों की तलाश जारी है, जबकि अभी भी जराए का ये कहना है कि सुरजानी और उसके अतराफ के इलाकों में लैंड ग्रेबर और उनके दीगर जो सरकारी जमीनों पर कब्जा करने वाले लोग हैं उनकी जानिब से सरकारी जमीनों पर कब्जा करके फरोख्त करने का सिलसिला जारी है। जी बहुत शुक्रिया जुल्फिकार पीरजादा, तफसीलात से आगाह करने के लिए। अपने नाजरीन को बताएं कि एंटी इंक्रोचमेंट फोर्स की कराची के इलाके सरजानी टाउन में कार्रवाई, लैंड माफिया का कारिंदा गिरफ्तार, मुलजिम सरजानी में 30 एकड़ सरकारी जमीन पर काबिज था। डायरेक्टर एंटी इंक्रोचमेंट के मुताबिक मुलजिम के खिलाफ मुख्तियार कार मंगो पीर की जानिब से मुकदमा दर्ज किया गया। गिरफ्तार मुलजिम के दीगर साथियों को भी गिरफ्तार किया जाएगा। सिंध हुकूमत के तर्जुमान बैरिस्टर मुर्तजा वहाब ने कहा कि कराची शहर में पानी की किल्लत दूर करने के लिए धाबेजी पंपिंग स्टेशंस को रिवैम्प कर दिया गया है, जो 15 नवंबर से अपनी मुकम्मल इस्तेदाद के साथ फाल हो जाएगा। सिंध असेंबली के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मुर्तजा वहाब का कहना था कि पानी कराची का अहम मसला है। वज़ीर सिंध पानी के मसले के हल के लिए संजीदा हैं। हमने धाबेजी पंपिंग स्टेशन में 1.5 अरब रुपए की खती रकम खर्च करके नया पंपिंग स्टेशन बनाया है, जिसका वज़ीर आला सिंध 15 नवंबर को इफ्तिताह करेंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि पानी
اور سیوریج کراچی کا ایک بڑا میجر ایشو بن چکا ہے، اور اس معاملے کو ریزالو کرنے کے لیے سندھ حکومت نے کچھ لانگ ٹرم فیصلے اٹھائے تھے اور کچھ شارٹ ٹرم فیصلے تھے۔ جو شارٹ ٹرم فیصلے ہیں وہ اب اپنی پائے تکمیل کی طرف پہنچنا شروع ہو گئے ہیں، اور جس میں ایک فیصلہ دھابے جی پمپنگ سٹیشن کو امپروو کرنے کا، اس کے انفراسٹرکچر کو بہتر بنانے کا تھا، اس کی مشینری کو امپروو کرنے کا تھا۔ وہ معاملہ پائے تکمیل تک پہنچ چکا ہے، اور انشاءاللہ 15 نومبر تک یہ جو دھابے جی پمپنگ سٹیشن ہے اس کی امپروومنٹ کا کام مکمل ہو کے اس کی سافٹ اوپننگ کر دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ نے پولیس پر واضح کیا ہے کہ اسٹریٹ کرائم پر قابو پایا جائے۔ اب سیف سٹی منصوبے میں قانونی رکاوٹیں دور ہو گئی ہیں۔ سیف سٹی کے اندر کچھ قانونی رکاوٹیں تھیں جس کی وجہ سے یہ معاملہ تعطل کا شکار ہوا، لیکن آج بھی وزیر اعلیٰ سندھ نے اسپیشل فوکس اس معاملے پر پولیس ڈپارٹمنٹ کو دیا، پولیس سروس کو دیا کہ آپ اس معاملے کو ریزالو کیجئے، معاملے کو ہنگامی بنیادوں پر ریزالو کیجئے۔ جو ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ کے تھے انہوں نے کمٹ کیا ہے کہ اگلے ہفتے تک جو ان کی رپورٹ، ٹیکنیکل رپورٹ اس معاملے پر آنی تھی وہ سندھ حکومت کے ساتھ شیئر کر لیجیے گا۔ اس کے بعد انشاءاللہ ٹینڈرنگ کا ایک ٹرانسپیرنٹ پروسیس ہوگا۔ ہم چاہتے ہیں چیز ہو صحیح طریقے سے ہو اور مؤثر انداز سے وہ چل سکے۔ صوبائی مشیر نے صحافیوں کے سوالات کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم کے وعدے پورے نہیں ہوئے۔ وزیر اعظم اور صدر مملکت نے کراچی میں ڈی سیلیشن پلانٹ، گرین لائن میٹرو بس چلانے کا وعدہ کیا تھا جو اب تک پورا نہیں ہوا۔ میئر کراچی وسیم اختر نے گلشن اقبال 13 ڈی کے باسیوں کی سڑک کا دیرینہ مسئلہ حل کر دیا۔ کہتے ہیں کہ واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کی ناقص کارکردگی سے مسائل بڑھ رہے ہیں۔ دیر آئے مگر درست آئے، گلشن اقبال 13 ڈی کے باسیوں کا درینہ مسئلہ حل ہو گیا۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی نے گلشن اقبال 13 ڈی کی مین سڑک کی روڈ کارپیٹنگ کے کام کا آغاز کر دیا۔ میئر کراچی وسیم اختر نے روڈ کارپیٹنگ کے کاموں کا جائزہ لیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ یوسی 34 چاروں طرف سے مسائل میں گھری ہوئی تھی جس کا ہم نے ازالہ کر دیا ہے۔ ڈسٹرکٹ ایسٹ کی یوسی 24 ہے، یہ بہت پرانا ایک دیرینہ مسئلہ تھا اس علاقے کا۔ آج یہ کوئی 1.25 کلومیٹر کی سڑک ہے جو کہ بہترین کوالٹی سڑک بن رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہو خود۔ اور اتنے مشکل حالات، وسائل نہ ہونے کے بعد ہم نے کوشش کر کے یہ مسئلہ اس علاقے کا حل کیا ہے۔ یہاں بہت بڑی آبادی ہے جو اس سے مستفید ہوگی، سڑک سے بھی، سیوریج سے بھی اور پانی کی لائن سے بھی۔ اللہ کا شکر ہے، ہمیں خوشی ہو رہی ہے کہ ہم محدود وسائل میں رہتے ہوئے بھی، چاہے وہ ڈسٹرکٹ ہو چاہے وہ کے ایم سی ہو، ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ لوگوں کو ہم سہولتیں پہنچائیں۔ اور یہ ٹیم ورک ہے، ہم مل کے چاہ رہے ہیں کراچی کے اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرے مسائل ہیں وہ بھی حل کر سکیں۔ واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کو تنبیہ کرتے ہوئے میئر کراچی وسیم اختر نے کہا کہ یہاں پانی اور سیوریج کا دیرینہ مسئلہ کے ایم سی اور ڈی ایم سی نے حل کیا ہے۔ واٹر بورڈ کریڈٹ لینے کی ذرا برابر بھی کوشش نہ کرے۔ یہ سڑک چلنے کے قابل نہیں تھی، کوئی 1.25 کلومیٹر کی سڑک ہے یہ۔ اس میں پانی کا بھی ایشو تھا بہت بڑا، پانی یہاں نہیں آتا تھا علاقے میں کیونکہ لائن نہیں ڈلی ہوئی تھی۔ اس پہ کے ایم سی نے اور ڈی ایم سی نے مل کے یہ سڑک بھی بنائی ہے، سیوریج بھی ٹھیک کیا یہاں کا جو کہ واٹر بورڈ کی ذمہ داری ہے، پانی کی لائن ڈالی ہے جو کہ واٹر بورڈ کی ذمہ داری ہے۔ اور یہاں یہ بھی کہوں گا کہ واٹر بورڈ کے جو یہاں ذمہ دار ہیں وہ کہیں اس کام کو اپنی بلنگ میں نہ ڈال دیں واٹر بورڈ میں، اس سے محتاط رہیے گا۔ یہ کے ایم سی اور ڈی ایم سی نے کام کرایا ہے۔ اور جو پانی کی لائن ڈلی ہے، ایک بہت بڑی آبادی کو یہ سہولت ملی ہے بڑے عرصے بعد کہ گھروں میں پانی آ رہا ہے۔ یہاں کے لوگ اب کافی حد تک مطمئن ہیں۔ سندھ سرکار کے ماتحت اداروں پر تنقید کے نشتر چلاتے ہوئے میئر کراچی نے مزید کہا کہ ہماری ورلڈ بینک سے خصوصی ملاقات بھی ہوئی ہے جس میں مسائل کے حل کے لیے ان سے مشاورت کی ہے۔ اب ہم مشکلات کے حل کے لیے عدلیہ کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے۔ کیمرہ مین مدثر نظر کے ساتھ احمد اسحاق، میٹرو 1 نیوز، کراچی۔ آگے چلیں، آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ کے معاون خصوصی وقار مہندی نے ایکسپو سینٹر کراچی میں سہ روزہ واٹر اینڈ انرجی نمائش کا افتتاح کر دیا۔ کہتے ہیں کراچی میں پانی کا سنگین مسئلہ ہے جس کے حل کے لیے حکومت سندھ کوشاں ہے۔
कराची के एक्सपो सेंटर में सजी 3 रोजा पाक वाटर एंड एनर्जी की नुमाइश में मुल्की और गैर मुल्की कंपनी की जानिब से अपनी जदीद टेक्नोलॉजी और मसूनात पर मबनी 100 से ज्यादा स्टॉल्स लगाए गए। 3 रोजा नुमाइश का बाकायदा इफ्तिताम मामले खसूसी वकार मेहदी ने किया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वकार मेहदी ने कहा कि कराची में पानी का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया है। हुकूमत सिंध इस मसले के हल के लिए कोशा है। आज यहाँ एक्सपो सेंटर में पाक वाटर एनर्जी के एग्जीबिशन का आज यहाँ आगाज़ हुआ है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ इनके मुंतज़मीन का कि उन्होंने मुझे ये मौका फराहम किया कि इतनी ज़बरदस्त ये एग्जीबिशन यहाँ लगी है, और ख़ास तौर पे पानी के हवाले से। और आपको मालूम है कि पाकिस्तान और बिलखुसूस कराची शहर में इस वक्त पानी का बहुत बड़ा क्राइसिस है, और सिंध हुकूमत उससे उस मसले को हल करने के लिए दिन रात कोशा है। और इससे हमें काफ़ी अच्छी नॉलेज मिली है, कई चीज़ें इसमें देखने को मिली हैं जिससे हम वेस्ट वाटर को जो है हम काबिल इस्तेमाल बना सकते हैं। मामले खसूसी ने कहा कि नुमाइश में लाए गए जदीद आलात और मशीनरी पानी के ट्रीटमेंट में कारआमद साबित होंगे। कराची के पानी की बेहतरी के लिए ख़ासतौर डिसैलिनेशन के हवाले से, वेस्ट वाटर के हवाले से, ताकि कराची का जो मसला है पानी का वो भी हल हो सके। और इसके अलावा भी जो है, क्योंकि मुस्तकबिल में भी आपको मालूम है पूरे मुल्क में इस सूरत-ए-हाल का खदशा है, तो इंशाल्लाह हम पूरी कोशिश करेंगे कि इससे हम खातिर खा फ़ायदा उठा सकें। और मैं इंशाल्लाह नुमाइश 3 दिन जारी है। मैं कराची के शहरियों से भी ख़ास तौर पर अपील करूँगा तशरीफ़ लाएँ और आके देखें कि कितनी शानदार नुमाइश यहाँ वाटर एंड एनर्जी के हवाले से लगाई गई है। सह रोजा बैनुल अक़वामी नुमाइश में 17 मुल्की और 20 गैर मुल्की कंपनियां शिरकत कर रही हैं। कैमरामैन रशीद अलाना के साथ अहमद इसाक, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। चेयरमैन बल्दिया वस्ती रेहान हाशमी ने सिंध हुकूमत से अपील की है कि वो अपने ऐलान के मुताबिक बल्दिया की गाड़ियों की मरम्मत के हवाले से फौरी फंड्स जारी करें। हुकूमत सिंध का संजीदा ऐलान फंड्स की संजीदगी से मशरूत है, लिहाजा ऐसा ना हो कि अवाम इस बार भी सिर्फ ऐलानात से ही काम चलाए। चेयरमैन बल्दिया जिला वस्ती रेहान हाशमी ने डिप्टी कमिश्नर वस्ती फरहान गनी के हमरा नॉर्थ नाजिमाबाद में बल्दिया की वर्कशॉप का दौरा किया और फंड्स की अदम दस्तियाबी के बाइस वर्कशॉप में सालों से नाकारा हालत में खड़ी गाड़ियों का मुआयना किया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर जिला वस्ती, डायरेक्टर मोटर व्हीकल सैयद नदीम हैदर और मुताल्लिका अफसरान और अमला भी मौजूद था। वर्कशॉप के दौरे और गाड़ियों की तफसीली मुआयने के बाद चेयरमैन बल्दिया वस्ती रेहान हाशमी ने हंगामी इजलास तलब किया। इस मौके पर रेहान हाशमी ने कहा कि सफाई सुथराई और दीगर बल्दियाती उमूर में इस्तेमाल होने वाली गाड़ियों की खस्ता हालत, फंड्स की अदम दस्तियाबी और सालों बल्दियाती इंतखाबात और बल्दियाती क़यादत के ना होने के बाइस हुई है। आज तक जो बल्दिया जिला वस्ती या बिलखसूस और या कराची बिलअमूम बात करें हम, तो जो ऑक्ट्राइज ज़िला टैक्स या ज़िले का जो ड्यू राइट बनता है आबादी के तनासुब से और रेवेन्यू जनरेशन के हवाले से, वो तो नहीं दिया जा रहा, जिसके हवाले से हमने तवातुर के साथ मुख्तलिफ औकात में सिंध गवर्नमेंट को भी रिक्वेस्ट भेजी है और इस पर एहतजाज भी किया है, तनकीद भी करते हैं इस हवाले से। लेकिन एक प्रोग्रेस ज़रूर ये हुई है कि जो हमारे पास बड़ी तादाद में व्हीकल्स पिछले 10 सालों से 15 सालों से स्क्रैप में खड़ी हुई हैं या मोटरेबल नहीं है या ऑन रोड नहीं है और जो रिपेयर हो सकती हैं, उसके हवाले से सिंध गवर्नमेंट में बात हुई थी और किसी हद तक इस बात का इजहार किया गया कि कुछ गाड़ियों को बनाने के लिए वो फैसिलिटेट करेंगे वाया डिप्टी कमिश्नर ऑफिस। इस तनाजुर में डिप्टी कमिश्नर और हमारा एक मुश्तरका विज़िट हुआ वर्कशॉप्स में। उसके बाद हमने मीटिंग का भी इनेकाद किया जिसमें हमारे इंजीनियर, सब इंजीनियर्स और वर्कशॉप के इंजीनियर्स मौजूद थे। उनसे ब्रीफिंग भी ली हमने मुख्तलिफ व्हीकल्स के हवाले से जो कि बड़ी तादाद में हैं। उसमें प्रायोरिटी लिस्ट सेट की हमने कि जिन गाड़ियों को फौरी तौर पर बनाना ज़रूरी है और उस पर अप्रॉक्सीमेटली कितनी लागत आ सकती है, फिर उसका फाइनेंशियल इम्पैक्ट क्या हो सकता है आने वाले दिनों में। तो इन तमाम अमूर पे बात की। डिप्टी कमिश्नर के साथ वाइस चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल और दीगर हमारे जो मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदे हैं वो भी मौजूद थे। सिंध हुकूमत की जानिब से ये अमल अच्छा तो है लेकिन देरपा और पायदार नहीं है। उसकी वजह यह है कि जब आप ज़िले को उसका हक़ दे देंगे तो इन एक्सरसाइजेस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ज़िला फिर ज़िले को जो उसका ड्यू राइट है या कराची का जो ड्यू राइट है उसके आबादी के तनासुब से हो या उसके रेवेन्यू जनरेशन के हवाले से हो। प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन की मीटिंग नहीं की गई, प्रोविजनल बुनियादों पर चल रहा है अभी तक, जिसकी वजह से गैर मुनसिफाना रिसोर्सेज की जो तकसीम है वो भी हमारे लिए लम्हा फ़िक्रिया है और हम बारहा इस बात का मुतालबा भी करते रहे हैं। उम्मीद यह है कि गाड़ियों के मुरम्मत के बाद
شاید مزید صورتحال سینیٹیشن کے حوالے سے بہتر ہو. سالڈ ویسٹ ہو, واٹر اور سیوریج کا ادارہ ہو, بلڈنگ کنٹرول ہو, ماسٹر پلان ہو, یہ تمام بلدیاتی ادارے ہیں جو بلدیات کے پاس آنے چاہیے. آج سڑکوں کی زبوں حالی کا معاملہ جب آتا ہے سامنے تو واٹر اینڈ سیوریج بورڈ اس کے پیچھے کار فرما ہوتا ہے, اس کی لیکیج کار فرما ہے. تو اس طرح کے ملٹیپل ایشوز ہیں. دنیا کے دیگر ممالک کے ماڈل کو دیکھا جائے کہ جہاں پر لوکل باڈیز یا تھرڈ ٹیئر آف گورنمنٹ کس طرح کام کر رہی ہے. پاکستان کا اتنا بدحال نظام ہے اور پاکستان کے اندر بھی سندھ میں جو لوکل باڈیز کا سسٹم ہے بدترین نظام ہے. لگتا ہے کہ صرف خانہ پوری کی گئی ہے. جو جمہور کے چیمپئن ہیں ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر جمہور کی بات کرتے ہیں تو روٹ لیول ڈیموکریسی کو پروان چڑھائیں, اور روٹ لیول ڈیموکریسی صرف لوکل باڈیز کی امپاورمنٹ سے ممکن ہے. انہوں نے کہا کہ فنڈز اور وسائل کی بر وقت فراہمی کے ذریعے عوامی مسائل بھی بر وقت حل کیے جا سکتے ہیں. سندھ حکومت کی بلدیاتی مسائل کے حل میں دلچسپی سے امید کی جا سکتی ہے کہ حالات بہتر ہوں گے. انہوں نے کہا ڈپٹی کمشنر وسطی کے توسط سے اپیل کرتا ہوں کہ اعلان کے مطابق بلدیہ کی گاڑیوں کی مرمت کے حوالے سے فوری فنڈز جاری کیے جائیں. چیئرمین بلدیہ کورنگی سید نیر رضا نے کہا کہ سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کا جشن منانے ہمارے لیے اعزاز ہے. ربیع اول کے موقع پر مرکزی شاہراہوں پر چراغاں کیا جائے گا, جبکہ تینوں مونومنٹس کا افتتاح 11 ربیع اول کی رات کو کیا جائے گا. چیئرمین بلدیہ کورنگی سید نیر رضا نے وائس چیئرمین احمد علی اور جماعت اہل سنت پاکستان کورنگی کے چیئرمین مولانا جمیل امینی حسینی اور دیگر افسران کے ہمراہ لانڈی اور کورنگی کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور 12 ربیع الاول کے حوالے سے لگائے گئے مونومنٹ اور صفائی ستھرائی کے کاموں کا معائنہ کیا. اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین بلدیہ کورنگی سید نیر رضا کا کہنا تھا کہ تینوں مونومنٹس کا افتتاح 11 ربیع الاول کی رات کو کر دیا جائے گا, جبکہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قبل علاقے میں صفائی ستھرائی اور دیگر کاموں کو مکمل کرنے کے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں. شاہ فیصل میں بھی ہم نے کی ہے اور وہاں پر بھی جو ہے وہ 3 نمبر چوراہے جو ہے ادھر ایک مونومنٹ جو ہے اس میں رینوویشن چل رہی ہے, دوسری چیئرمین والی جماعت رہی ہے اس پر کام کرا رہے ہیں. اس کے علاوہ مختلف جگہوں پر شاہ فیصل میں تقریباً نئی لائٹس جو انسٹال کر رہا ہے ڈسٹرکٹ, وہ 300 سے 350 کی تعداد ہے. مینٹیننس کی لائٹس الگ ہیں جو کہ ہم اس کو مینٹیننس کر رہے ہیں. پورے ڈسٹرکٹ میں ہم تقریباً 1300 سے 1400 لائٹس نہیں لگا رہے ہیں. اس کے علاوہ مینٹیننس کی لائٹس ہیں وہ الگ ہے جن کی تعداد شاید 1000 سے 1500 کی جا سکتی ہے. کوشش کر رہے ہیں ہر سال کی طرح اس سال بھی ربیع الاول میں جس طرح تیاری کرتے ہیں ہم لائٹس کے انتظامات کرتے ہیں اس کو مزید بہتر کریں. کچھ مونومنٹس ہمارے ہیں جو کہ پرائیویٹ ہمارے کچھ لوگ ہمارے دوست ہماری مدد کر رہے ہیں اور وہ ان کو رینوویشن کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کر رہے ہیں, تو ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں. اور سعود آباد چورنگی ہے, ملیر تارا روڈ ہے, اس پہ جو ہے وہ معروف ہمارے دوست ہیں وہ یہاں پہ کام کر رہے ہیں, وہ بہت خراجت ایسے ہی ان لوگ ان کی الگ ایفرٹس ہوتی ہیں ربیع اول میں. اسی طرح شاہ فیصل میں بھی میں آج بات ہوئی ہے, وہاں پہ میری شاہ کوئی ہوتے ہیں ان سے. جماعت اہل سنت پاکستان کورنگی کے چیئرمین مولانا جمیل امینی حسینی نے کہا کہ بلدیہ کورنگی کی جانب سے ہر سال جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر شاندار انتظامات کیے جاتے ہیں. یہاں شاہ فیصل میں موجود ہیں اور یہ بہت خوبصورت تحفہ DMC کورنگی نے دیا ہے یہاں پر, اور مزید جو کام اس کے باقی وہ کر رہے ہیں. مطلب میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوس ہوگا, میلاد ہو رہا ہوگا, اور گنبد خضرا کی یاد تو آتی ہے, نبی پاک علیہ السلام کی یاد آتی ہے, تو آپ یہ سمجھیں کہ اس میں لطف دوبالا ہو جائے گا. جب ادھر نظر پڑے گی گنبد خضرا اس مونومنٹ کو دیکھیں گے تو یہ خوبصورتی ہو جاتی ہے. اور بہت خوش آئند ہے, شکریہ ادا کرتے ہیں چیئرمین صاحب کا, وائس چیئرمین صاحب کا, یہاں کے چیئرمین صاحب کا, آپ کی پوری انتظامیہ. جشن عید میلاد النبی کو منانے کے لیے ڈسٹرکٹ کورنگی کی اہم شاہراہوں کو برقی قمقموں سے سجا دیا گیا ہے, جبکہ مونومنٹ آویزاں کرنے سے علاقے کی خوبصورتی میں مزید اضافہ ہو گیا ہے.
اپنے ناظرین کو بتائیں کہ چیئرمین بلدیہ شرکی معید انور نے 12 ربیع اول سے قبل بلدیاتی انتظامات کو حتمی شکل دینے کی ہدایت کر دی. کہتے ہیں کہ جو انتظامات ہوتے جائیں اس حوالے سے جامع رپورٹ مرتب کر کے پیش کی جائے. ضلع شرکی کی بلدیاتی سہولیات کے جائزے کے لیے چیئرمین بلدیہ شرکی معید انور کی صدارت میں اجلاس ہوا جس میں یو سیز چیئرمین اور وائس چیئرمین اور بلدیاتی افسران نے شرکت کی. اس حوالے سے آپ کو مزید بتائیں کہ یو سی چیئرمین اور وائس چیئرمین نے اجلاس میں اپنی یونین کونسل میں جاری بلدیاتی اقدامات کے حوالے سے رپورٹ پیش کی جبکہ مسائل کی جانب بھی نشاندہی کرائی گئی اور اس موقع پر ضلع کے بلدیاتی صورتحال کی بہتری کے حوالے سے مختلف امور زیر غور لائے جائیں گے. مزید آپ کو بتائیں کہ جس سے سب سے پہلے صفائی ستھرائی کے میکینزم کے چیک اینڈ بیلنس فراہمی و نکاسی آپ کے امور کی بہتری اور دیگر بلدیاتی امور میں سڑکوں کو استرکاری اور اسٹریٹ لائٹس کی تنصیبات اور درستگی کے حوالے سے ہدایت دی گئی ہیں. جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر بلدیہ غربی کی جانب سے بلدیاتی مسائل کے خاتمے کے لیے کام تیزی سے جاری ہے. وائس چیئرمین عزیز اللہ افریدی کہتے ہیں کہ قبرستانوں اور محافل کے مقامات پر روشنی کے لیے خصوصی انتظامات کیے جائیں گے. وائس چیئرمین بلدیہ غربی عزیز اللہ افریدی کی زیر صدارت اجلاس منعقد ہوا جس میں میونسپل کمشنر بلدیہ غربی اشفاق احمد ملا، یونین کمیٹی کے چیئرمین اور وائس چیئرمین نے شرکت کی. اجلاس میں بلدیہ غربی کے چاروں زونز اور سرجانی ٹاؤن کی یونین کمیٹیوں میں 12 ربیع الاول کے حوالے سے جاری کاموں کی تفصیلات اور درپیش مسائل پر غور کیا گیا. جشن عید میلاد النبی کے حوالے سے مساجد، محفل میلاد کے انعقاد اور جلوس کی گزرگاہوں کے اطراف موجود مسائل کے خاتمے اور مذہبی تنظیموں اور علماء کرام کی جانب سے تجاویز کی روشنی میں کیے جانے والے اقدامات کا جائزہ لیا گیا. وائس چیئرمین بلدیہ غربی عزیز اللہ افریدی نے کہا کہ محدود وسائل میں رہتے ہوئے جامع حکمت عملی سے درپیش مسائل پر قابو پانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. مساجد، قبرستانوں اور محافل کے مقامات اور جلوس کے گزرگاہوں کے اطراف گڑھوں کی بھرائی، اسٹریٹ لائٹس کی مرمت کے کام بر وقت مکمل کیے جائیں. جشن عید میلاد النبی آف کورس مسلمانوں کے لیے، ہم سب کے لیے ایک بہت ہی بڑا دن ہے جس کی تیاریاں ڈی ایم سی ویسٹ بھی کر رہی ہے اپنی طرف سے، اور انشاءاللہ ہماری کوشش یہ ہے کہ جتنی مجالس جہاں جہاں مساجد میں ہو رہی ہیں ان میں روشنیوں کا پراپر انتظام ہو، نمبر 1. نمبر 2، جہاں سے جلوسوں کا گزرگاہ ہے وہ روڈز جو ہیں اس پہ صفائی اور وہ موٹریبل ہوں، وہاں پہ لوگوں کو دشواری نہ ہو. یہ ہماری پرائیورٹیز ہیں کہ کچرا جو ہے وہ وہاں سے صاف ہو، وہ ویسے بھی صاف ہونا چاہیے لیکن اس روز خاص طور پہ انشاءاللہ تمام جو ہمارے افسران ہیں، ہمارے ممبران کونسل ہیں، سب بڑے جذبے سے اور بڑے خلوص سے اس میٹنگ میں بھی شامل ہیں اور سب نے تہیہ کیا ہے کہ وہ انشاءاللہ دن رات اس کے لیے کام کریں گے تاکہ یہ جو جشن عید میلاد النبی ہے وہ بڑے زبردست شایان و شان طریقے سے منائی بھی جائے اور ہم سب اپنا حق اور اپنا حصہ اس میں ڈال سکیں. میونسپل کمشنر بلدیہ غربی اشفاق احمد ملا نے کہا کہ کوشش ہوگی کہ بلدیہ غربی کے مسائل کے حل کے لیے سب کے ساتھ مل کر کام کروں. ابھی میرا پہلا دن ہے آج یہاں پہ، لیکن یہ کوئی ایونٹ نئی بات نہیں ہے، یہ سروسز میں ہم نے ارینج کیے ہیں. بہت بڑا دن ہے، بہت بڑا ایونٹ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن ہے. اس کے لیے جو ہم انتظامات کرنے تھے ڈی ایم سی کے اندر، ہماری اس میں پرائرٹیز ہیں. سب سے زیادہ سب سے پہلے ہم اس کو جو راستوں میں جو صفائی ہے ہمیشہ جو ہوتی رہتی ہے، ہم نے اس کو اور توجہ سے ہم اس کو صفائی کرنا ہے، موٹریبل بنانا ہے راستوں کو، اور لائٹ کا پراپر بندوبست کرنا ہے جہاں جہاں سے پروسیشن گزرے گا. تو انشاءاللہ ارینجمنٹ یہ بہت بہتر ہوگا، آپ کو بہت بہترین نظر آئے گی. اجلاس میں یو سی چیئرمینز نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ وہ بھی اپنے علاقوں میں بلدیاتی سہولیات کی فراہمی کے ساتھ گلی اور محلوں کی برقی قمقموں سے سجائیں گے.
अपने नाजरीन को बताएं कि चेयरमैन बल्दिया शिरकी मोहिद अनवर ने कहा कि बल्दिया शिरकी की यूसी 24 को मॉडल यूसी बनाने की जानिब गामजन है। हमारे पास वसाइल हो तो हर यूसी को इसी तर्ज पर तब्दील करके बल्दियाती सहूलियात से आरास्ता करेंगे। अपने नाजरीन को बताएं कि चेयरमैन बल्दिया शिरकी मोहिद अनवर ने कहा कि बल्दिया शिरकी की यूसी 26 को मॉडल यूसी बनाने की जानिब गामजन है। हमारे पास वसाइल हो तो हर यूसी को इसी तर्ज पर तब्दील करके बल्दियाती वसाइल से आरास्ता करेंगे। अपने दफ्तर में 5 स्टार अपार्टमेंट और एतराफ के इलाका मकीनों से बातचीत करते हुए चेयरमैन बल्दिया शिरकी मोहिद अनवर ने कहा कि यूसी 24 में बल्दियाती खिदमात के इकदामात का सिलसिला जारी है। यूसी 24 को मरहला वार बेहतरी की जानिब गामजन करने के लिए मुख्तलिफ बल्दियाती मसाइल के हल को यकीनी बना दिया गया है। यूसी 24 को मॉडल यूसी बनाने की जानिब गामजन है। हमारे पास वसाइल हो तो जिले की हर यूसी को इसी तर्ज पर तब्दील करके बल्दियाती सहूलियात से आरास्ता करेंगे। अब जरूरी है कि इस अमर की यूसी के देखभाल का एक मौसर निजाम मौजूद हो ताकि फराम करदा सहूलतों से तवील अरसे तक मकीन मुस्तफीद हो सकें। चेयरमैन जिले काउंसिल कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद ने कहा कि पार्क्स ग्रीन बेल्ट में दरख्त और पौधों की शजरकारी कर रहे हैं। इसके साथ कई मकामात पर निजी शोबे को साथ मिलाकर खुले मैदानों में भी दरख्त लगाने का मंसूबा हमारे प्लान में शामिल है। आपको बताएं कि गडाब ऑफिस की बिल्डिंग के एतराफ को सरसब्ज बनाने का सिलसिले में महकमा बागात की जानिब से किए जाने वाले कामों का जायजा लेते हुए चेयरमैन जिले काउंसिल कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद ने कहा कि माहौल को साजगार बनाने के लिए हम मुख्तलिफ तरीकेकार से काम कर रहे हैं। हमारे हुदूद में बहुत से मारूफ इदारे काम कर रहे हैं जिनको हमने पाबंद किया है कि वो अपने एतराफ में शजरकारी करें, जिसके लिए उन्होंने इकदामात करने शुरू कर दिए हैं। चेयरमैन जिले काउंसिल को हिदायत देते हुए महकमा बागात के अमले ने बताया कि हर यूनियन काउंसिल के पार्क्स में तज़ीन और आराइश मुस्तकिल बुनियादों पर करते हैं, लेकिन अब हमारे तमाम तवज्जो शजरकारी की तरफ है। बल्दिया कोरंगी के वाइस चेयरमैन अहमर अली का कहना है कि खूबसूरत बनाने के लिए सड़कों पर फूलदार गमले रखवा दिए गए, लोगों में पौधे और गमले भी तकसीम किए गए हैं। आपको बताएं कि बल्दिया कोरंगी के वाइस चेयरमैन अहमर अली ने बल्दिया कोरंगी की खूबसूरती के लिए सड़कों पर फूलदार गमले रखवा दिए। बल्दिया कोरंगी के वाइस चेयरमैन अहमर अली ने बल्दिया कोरंगी की खूबसूरती के लिए सड़कों पर फूलदार गमले रखवाए और लोगों में पौधे और गमले तकसीम किए। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए अहमर अली का कहना था कि बल्दिया कोरंगी को मिसाली जिला बनाने का अज़म कर रखा है, जिसके लिए मुख्तलिफ इक़दाम किए जा रहे हैं। सफाई मुहिम पहले ही जारी है और रोजाना की बुनियाद पर हजारों टन कचरा उठाया जा रहा है। नालों की सफाई कर दी गई है। सीवरेज का निजाम भी बेहतर है। कोशिश है कोरंगी के आवाम को किसी किस्म की शिकायत न हो। सीवरेज और कचरे के मसाइल के हल के साथ साथ कोरंगी को एक खूबसूरत जिला बनाने के लिए सरगर्म अमल हैं और इसी सिलसिले में जिले में हजारों पौधे और गमले सड़कों पर रखवाए गए हैं ताकि हर गली हर सड़क खूबसूरत नजर आए। इस टाइम हम कोरंगी जोन के अंदर 12,000 रोड पे मौजूद हैं और सामने हमारा टाउन ऑफिस भी मौजूद है और इस टाइम महकमा बागात की जानिब से तमाम फुटपाथ के ऊपर गमले रखे जा रहे हैं जिनमें बहुत इन्होंने प्यारे प्यारे पौधे लगाए हैं और इसी तरह इससे पहले लांडी में लगाए गए थे जिसमें जो ग्रीन बेल्ट में रखे थे और अब ये कोरंगी जोन हमारा काम कर रहा है। यहाँ पे हमारे साथ डिप्टी डायरेक्टर हमारे तारा भाई भी मौजूद हैं और नसीब से हमारे पास दावत इस्लामी की तरफ से महबूब भाई अत्तारी भाई भी यहाँ आए हुए थे तो हमने इनसे भी मुस्तफ़ीद होने का फैसला किया, इन्हें भी साथ ले आए और अभी आप देखें इंशाल्लाह ताला ये यहाँ से हमने 2.5 नंबर से स्टार्ट किए हैं और ये यहाँ से लेके हम क्रॉसिंग तक इंशाल्लाह ताला तमाम गमले रखेंगे और जो हमारे ये दरख्त हैं इसके ऊपर कल से इंशाल्लाह ताला कलर होना शुरू हो जाएगा। तो कोरंगी की डिस्ट्रिक्ट की खूबसूरती के लिए जो कुछ भी हो सकता है उसके लिए काविशें कर रहे हैं, कोशिशें कर रहे हैं। हमारा महकमा बागात, हमारे सैनिटरी डिपार्टमेंट, तमाम लोग लगे हुए हैं और जश्न आमद रसूल है और उसके साथ शजरकारी और जश्न आमद रसूल बेहतरीन, दोनों तरफ नेकियां ही नेकियां हैं। तो कोशिश कर रहे हैं कि इस नेकियों के महीने में जितनी भी नेकियां समेट सकते हैं इंशाल्लाह ताला समेटेंगे। बल्दिया कोरंगी के चेयरमैन अहमर अली ने इलाका मकीनों से दरख्वास्त की कि सड़कों पर पौधे रखवाने का मकसद लोगों को साफ सुथरा माहौल फराहम करना है, लिहाजा उनकी भी जिम्मेदारी बनती है कि वो इन गमलों और पौधों का ख्याल रखें।
یہاں اپنے ناظرین کو اہم خبر سے اپڈیٹ کرتے چلے. اپنے ناظرین کو بتائیں کراچی کا اہم تجارتی مرکز صدر عبداللہ ہارون روڈ، زیب النساء اسٹریٹ، کینٹ اسٹیشن، شارع فیصل اور دیگر علاقے سیوریج کے پانی میں ڈوب گئے. 3 روز بعد بھی متعلقہ ادارے نہ جاگے. مصروف ترین شاہراہوں سے ٹریفک کا گزرنا مشکل ہو گیا. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ میٹرو ون نیوز حفیظ انصاری سے. جی حفیظ انصاری. جی ہاں بالکل، شہر کے اندر یوں تو ہم دیکھتے ہیں کہ سیوریج کا پانی شاہراہوں اور گلیوں میں موجود ہوتا ہے اور لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن ایسا بھی ہوتا ہے کہ ترقیاتی کام جو کہ غیر معیاری ہوتے ہیں اس کی وجہ سے جو ہے سڑکیں دھنس جاتی ہیں. اور ایسی صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں. یہ ہے VIP روڈ، جیسا کہ یہ روڈ پر کانٹیننٹل ہوٹل بھی جاتا ہے، شیرٹن ہوٹل بھی جاتا ہے، CM ہاؤس بھی جاتا ہے، اور اگر یہ دیکھیں تو ہم ادھر یہ گورنر ہاؤس بھی یہ روڈ جاتا ہے. یہ VIP روڈ ہے اور VIPs یہاں اس شاہراہ کو استعمال کرتے ہیں، لیکن اس سڑک کے دھنس جانے کی وجہ سے جیسا کہ یہاں پر اب یہ ترقیاتی کام جاری ہے، یعنی کہ اس سڑک کو ریپیرنگ کا کام یہاں جاری ہے جو کہ دھنس گئی تھی، جس کی وجہ سے سیوریج لائن بھی بلاسٹ ہوئی تھی، جس کی وجہ سے یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیوریج کا اور پانی کا ملا جلا پانی جو ہے یہاں شاہراہ پر نظر آ رہا ہو. یہ یہی نہیں بلکہ اطراف کے شاہراہوں پر بھی یہ پانی موجود ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. صرف یہی نہیں، یہ جو میٹروپول ہوٹل کے ساتھ شاہراہ ہے جو کہ چاروں اطراف نکل رہی ہے، جو کہ کلفٹن 3 تلوار بھی جا رہی ہے، PC ہوٹل بھی جا رہی ہے، اور اس طرف اگر ہم دیکھتے ہیں تو یہ گورنر ہاؤس بھی جا رہی ہے، زیب النساء اسٹریٹ بھی جا رہی ہے. اسی طرح شاہراہ فیصل جانے کے لیے بھی لوگ اس شاہراہ کو استعمال کرتے ہیں، لیکن اس شاہراہ پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیوریج کا اور واٹر کا پانی جو ہے یہاں پر موجود ہے، کیونکہ لائنیں بسٹ ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے شاہراہ پر نہ صرف پانی موجود ہے بلکہ ٹریفک جام کی صورتحال بھی پیش آ رہی ہے. ٹریفک اہلکار بھی یہاں پر موجود ہے، لیکن جو صورتحال یہاں پر ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ٹریفک کانسٹیبل کی تعداد جو ہے بالکل کم ہے، اور شہر کے اندر اکثر ٹریفک جام کی صورتحال تو پیش آتی ہے، لیکن ایسی شاہراہوں پر جو کہ VIPs کے لیے استعمال کی جاتی ہیں وہاں اس قسم کی صورتحال کا سامنا ہونا تو اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ جب ایسی شاہراہیں جو ہے غیر معیاری بنائی جا رہی ہیں، ایسی شاہراہیں جو ہے یہاں VIPs کو سہولت فراہم نہیں کی جا سکتی، تو عام انسان کے لیے کیا سہولتیں فراہم کی جائیں گی. شہر کی جو مختلف شاہراہ تو ہم دیکھتے ہیں وہاں کے منظر پیش کرتے ہی ہیں کہ وہاں سیوریج کا پانی موجود ہے، لیکن یہ اہم ترین شہر کی شاہراہ ہے جو کہ چاروں شاہراہ ہیں. اگر اس کے اطراف جو چورنگی کے میٹروپول کے ہم دیکھیں تو VIPs کی جانب جا رہی ہے جیسے کہ ہم نے بتایا ہے، لیکن یہاں بھی جو صورتحال ایسے ہی ہے جیسے کہ شہر کی عام شاہراہ کی ہے. یہاں VIPs بھی نکلتے ہیں، یہاں سے گورنر بھی نکلتے ہیں، وزیر اعلیٰ بھی نکلتے ہیں، اراکین اسمبلی بھی نکلتے ہیں، بزنس مین بھی نکلتے ہیں، سرمایہ دار بھی نکلتے ہیں، صنعت کار بھی نکلتے ہیں، لیکن جو ہے کام ہے غیر معیاری. یہاں شہر کی صورتحال جیسا کہ پہلے ہی بتائی جاتی رہتی ہے کہ کہیں گندگی ہے، کہیں کچرا ہے، کہیں جو مین ہاؤس ہے ان کا ڈکا نہیں ہے. اسی طرح جو ہے شہر کے عام شاہراہوں کی طرح یہ VIP شاہراہ بھی جو ہے اس وقت جو ہے ایسا منظر پیش کر رہی ہے کہ جیسے اس کا کوئی پسان حال نہیں ہے. جی بہت شکریہ حفیظ انصاری تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. یہاں اپنے ناظرین کو مزید بتاتے چلیں کہ کراچی میں جاری ترقیاتی منصوبے عوام کے لیے درد سر بن گئے. جی ہاں، آپ کو بتائیں کہ گرین لائن اور اورنج لائن پروجیکٹ کئی سال بعد بھی مکمل نہ ہو سکا. دھول مٹی اور ٹوٹی ہوئی سڑکیں شہر کی پہچان بن گئی، گھنٹوں ٹریفک جام معمول بن گیا. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ میٹرو ون نیوز شاہ رخ شاہ سے. جی شاہ رخ شاہ. جی جیسا کہ کراچی والوں کے لیے 2016 میں گرین لائن منصوبہ اور اورنج لائن منصوبہ جو ہے وہ کراچی والوں کے لیے پیش کیا گیا تھا. تاحال 2016 میں یہ منصوبہ 25 ارب روپے کی لاگت سے یہ شروع کیا گیا تھا، جس کا 80% کام جو ہے وہ مکمل کر لیا گیا ہے. مگر جو ہے وہ گرین لائن منصوبہ اورنج لائن منصوبہ کراچی کے لیے اور سندھ حکومت اور وفاق کے لیے جو ہے وہ یہ سفید ہاتھی بن چکا ہے. اب تک جو ہے تاحال یہ
मुकम्मल नहीं हुआ, जिसकी वजह से आए रोज़ यहाँ पे ट्रैफिक जाम और जो है वो यहाँ के लोगों के लिए बवाले जान बना हुआ है। मेरा कैमरामैन जुनेद असलम अगर दिखाए कि अब तक यहाँ पे ये काम जो है वो सुस्त रवि का शिकार है, काम मुकम्मल नहीं हो सका, दिनों रात काम होना था मगर ताहल यहाँ पे कोई जो है वो काम करता हुआ नज़र नहीं आ रहा, जिसकी वजह से बज़ाहिर ये लगता है कि काम सुस्त रवि का शिकार है, काम मुकम्मल नहीं किया जा रहा। अगर मैं बात करूँ वफाक हुकूमत और सिंध हुकूमत की मुश्तरका जो है वो इस प्रोजेक्ट में अमल जो है वो है, इन दोनों की जो है वो अमली जो है वो दोनों की मुश्तरका, उसकी वजह से ये प्रोजेक्ट बना हुआ है। मगर ये ताहाल 80% जो है वो ये मुकम्मल हो चुका है, मगर 20% रह गया है, जिसकी वजह से दोनों ये कराची वालों के लिए मुकम्मल नहीं कर पा रहे, जिससे कराची की आवाम भी शदीद परेशान है और आसपास जो कि जिस रूट पर ये मंसूबा कायम है वहाँ के मकीन भी जो है वो शदीद परेशान है, वहाँ की गुजरगाह से जो लोग गुजर रहे हैं वो भी आए रोज़ ट्रैफिक जाम और यहाँ पे जो रोड खस्ता हाल हो चुके हैं उससे भी आए रोज़ हादसा जो है वो मामूल बन रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया शाहरुख शाह तफसीलात से आगाह करने के लिए। इंतजामिया की अदम तवज्जही के बायस जिले गरबी के बेशतर शाहराहें तबाही के दहाने पर पहुंच गईं। मेन शाहराहों की दुरुस्तगी का जिम्मेदार कौन है, सिंध हुकूमत या KMC? अवाम ने सवालात की बौछार कर दी। टूटी फूटी सड़कें, उबलते गटर और उड़ता गर्दो गुबार जिला गरबी के मकीनों का मुकद्दर बन गया। औरंगी टाउन 5 नंबर में मेन शाहराह समेत बल्दिया जोन की बेशतर सड़कें तबाही के दाहने पर आ पहुंची हैं। मेन शाहराहों पर गहरे गटरों के सबब आए रोज हादसात का होना भी मामूल बन गया है, जबकि मेन शाहराह से अस्पताल को जाने वाली एम्बुलेंस का गुजरना भी मुहाल है। शहरी कहते हैं इंतजामिया के दावे सिर्फ दावों तक ही महदूद हैं। 5 नंबर का मेन रोड है, यहाँ से हम लोग रोज गुजरते हैं। आप देख सकते हैं कि मैं नकाब लगाया हुआ हूँ, यहाँ पे इतनी डस्ट होती है कि हम बीमार हो रहे हैं। यहाँ पे लोग इतने बीमार हो गए हैं डस्ट की वजह से, आजकल वैसी सर्दियाँ आ रही हैं। ये सड़कें कई अरसों से ऐसी टूटती हैं, कभी बनती हैं फिर टूट जाती हैं, लेकिन ये पक्का काम नहीं करते कि एक रोड बना दें पूरा। ये कहीं कहीं आप देखेंगे ये यहाँ पे गड्ढे पड़े हैं, आगे जाएंगे आगे पड़े और अंदर के इलाके में जाएंगे तो बहुत बुरी हालत है। तो हुकूमत को चाहिए कि ये फ़ौरन इंतज़ाम करे कि सड़कें बनाएं, क्योंकि सड़कें नहीं बनेंगी तो गाड़ियां नहीं चलेंगी। बिल्कुल बिल्कुल, इन गड्ढों की वजह से ख़वातीन को जब हम बिठा के लेके जाते हैं तो कभी कभी ऐसा होता है कि हम गिर गए, और कई लोग गिरे भी हैं। और रक्शे वाले जो हैं वो अक्सर आ जाते हैं बाइक के आगे, तो डर लगता है कि हमें यहाँ से गुजरने में भी कि कहीं ऐसा ना हो कि कोई हादसा हो जाए हमारे साथ। तो हम चाहते हैं कि जल्द से जल्द ये सड़क बने। ये इमरान खान की हुकूमत में और ज़्यादा वगैरह हो गया। पहले तो भाई चुटपुट हो जाती थी, काम हो जाता था, अब तो बिल्कुल भी नहीं हो रहा। यहाँ तो बहुत परेशान हो रही है, महंगाई की वजह से आदमी परेशान हो गया, हर तरीके से परेशान हो गया। अक्सर ये मसला वाले बंदों को मार जाते हैं, वो चढ़ा देते हैं गाड़ियाँ, कोई मसला नहीं होता, कोई पूछने वाला नहीं है, कोई लेने देने वाला कोई नहीं है। इतनी सुबह में इतना रश होता है यहाँ पे, आज तो मैं कोई किसी को नहीं देखता भाई, जो मर्जी आया ठोक दिया, जो आया चले गए, बस यहाँ तो ये हाल है। ट्रैफिक में तो बड़ा बड़ा टाइम ज़ाया होता है, आधे घंटा ज़ाया होता है, पूरी लाइन लग जाती है वहाँ से वहाँ तक। यही हाल यहाँ पे है, यही हाल आगे बनारस की तरफ है, सब जगह यही हाल होता है। भाई 2-3 बार हम खुद गिरते गिरते बचे। एक तो खड्डे के अंदर पानी जब जम जाता है तो नज़र ही नहीं आता है। कितनी गाड़ियाँ गिर चुकी है इसके अंदर, कितने लेडीज़ जो है ना मोटरसाइकिलों के ऊपर गिर चुकी है। गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है कि इसका जल्द से जल्द कोई हल निकाल दिया जाए। यहाँ से हम जाते सदर, तो सदर के लोग हम पे हंसते बोलते बंदर आ गया है। क्यों? धूल मट्टी की वजह से, कि जब से ये रोड बनने का क्या है, मैं ये मेट्रो बस के चक्कर में ना आवाम का सत्यानाश हो गया है। आधे से ज़्यादा कराची का आवाम ये मेट्रो बस की वजह से बीमार हो गए, क्योंकि ये लोग जो काम करते हैं तरीके से नहीं करते। धूल मट्टी इनकी जहाँ पे काम करते हैं वहीं पे मट्टी पड़ी रहती है, तो गाड़ियाँ चलती है इसके ऊपर, और ट्रांसपोर्ट के मजदूर के सलेंसर ज़मीन के ऊपर होते हैं। जब वो रेस देते तो पीछे जो आ रहे हैं उनका सत्यानाश हो जाता है। ट्रैफिक पुलिस वालों से ये रिक्वेस्ट है कि भाई जो सलेंसर जिनके नीचे, इनको चालान दिया जाए कि आवाम को तकलीफ ना हो।
علاقہ مکینوں نے ارباب اختیار سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ شہر کی دیگر شاہراہوں کے ساتھ ساتھ ضلع غربی کی شاہراہوں کو بھی جلد مرمت کروائی جائے تاکہ روزمرہ کے آمد و رفت میں آسانی پیدا ہو سکے۔ کیمرہ مین مدثر نظر کے ساتھ احمد اسحاق، میٹرو ون نیوز، کراچی۔ کراچی کے دیگر علاقوں کی طرح بلدیہ غربی کے معراج النبی کالونی بھی آوارہ کتوں کا گڑھ بن گیا ہے۔ علاقہ کہتے ہیں کہ خونخوار کتوں نے علاقے میں خوف و ہراس پھیلا رکھا ہے۔ مرد و خواتین سمیت کوئی بھی آوارہ کتوں کے کاٹنے سے محفوظ نہیں۔ آوارہ کتوں کے کاٹنے کے واقعات میں کمی نہ آ سکی۔ شہر قائد کے دیگر علاقوں کی طرح ضلع غربی کے اورنگی ٹاؤن کی معراج النبی کالونی میں بھی آوارہ خونخوار کتوں کی آماج گاہ بن گئی۔ کتوں کی بہتات کے سبب علاقے میں سگ گزیدگی کے واقعات میں روز بروز اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ اس کے باوجود بھی سندھ سرکار اور بلدیہ عظمیٰ کراچی عملی اقدامات کرنے کے بجائے صرف ایک دوسرے پر الزام تراشیوں میں مصروف ہے۔ علاقہ مکین کہتے ہیں آوارہ کتوں نے علاقے میں خوف و ہراس پھیلا رکھا ہے۔ جی جناب، ہمارے پاس یہاں بہت نظر آتے ہیں کتے نظر، سمجھے جناب۔ اور یہ ہے کون سا غوثیہ چوک گلی ہے، یہ غوثیہ چوک کی، اس وجہ سے ادھر ادھر سے گلی میں سے نکل کے آ جاتے ہیں کتے، اس وجہ سے۔ اور خاتون کو بھی پریشان کرتے ہیں، بچوں کو بھی، اس وجہ سے۔ رات کو 7-8 نکلتے ہیں، 4-5 نکلتے ہیں، اس وجہ سے سب خوف زدہ ہیں، اس وجہ سے۔ بھائی یہ ایریا تو اورنگی ٹاؤن 10 نمبر ہے، معراج النبی کالونی۔ یہاں کتوں کی بھرمار اتنی ہے کہ موٹر سائیکل پر سے گزرنا صبح کے وقت بہت مشکل ہے۔ صبح کے ٹائم پہ جو لیڈیز دودھ لینے کے لیے، پاپے بسکٹ وغیرہ لینے کے لیے جب جاتی ہے تو اس کے پیچھے کتے لگ جاتے ہیں، اور کئی بندوں کو ادھر زخمی بھی کیا ہے۔ اور اتنے کتے ہیں کہ 4-5 کتے ایک ساتھ جو ہے موٹر سائیکل والوں کے پیچھے لگتے ہیں۔ اگر بچہ گھبرا جائے، موٹر سائیکل گر جائے تو اس کو چوٹ آتی ہے، اور کئی دفعہ کتوں نے زخمی بھی کیا ہے بندوں کو۔ اور کتے بھرمار ہیں، یعنی کہ بہت بے تحاشا کتے ہیں اس علاقے میں۔ اہل محلہ نے مزید کہا کہ ہمیں آوارہ کتوں کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ بھائی پورا علاقہ ہی خوف زدہ ہے، علاقوں میں کتوں کی بھرمار ٹولیوں کی شکل میں یہ رات کے اوقات میں، صبح کے اوقات میں نکلتے ہیں، بچوں کو اس طرح جھنجھوڑتے ہیں کہ جس طرح کوئی آدمی مار رہا ہے۔ صحیح ہے، ہم تو حکومت سے اپیل کریں گے اس چیز کے لیے کہ ان کو ویکسین دی جائے، ویکسین ان کو پکڑ کے ان کا کوئی بندوبست کیا جائے۔ علاقے میں خوف کا ماحول ہے، 4-4 5-5 شکل کے جو نا ایک وقت میں یہ کتے جو ہے نا ایک ساتھ گھومتے، 4-5 ٹولیوں کی شکل میں۔ کتے بہت ہیں بھائی، یہاں پہ بہت کتے ہیں، 10-20 ٹولیوں کے ساتھ میں گھومتے ہیں، اور بچے عورتیں پریشان ہیں۔ اس کا کوئی سدے کریں، بہت پریشان ہے بھائی۔ بچے ڈرتے ہیں، بڑے ڈرتے ہیں، پڑھنے جاتے ہیں اسکول مدرسے، پیچھے کاٹتے ہیں بھائی۔ ہمارے محلہ میں کافی بچوں کو کاٹا ہے۔ معراج النبی کالونی کے رہائش پذیروں نے ارباب اختیار سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ ان خون کے پیاسے کتوں کو پکڑا جائے یا کتا مار مہم کے ذریعے سے ان کا صفایا کیا جائے تاکہ ان کی زندگی بغیر کسی خوف کے آسانی سے بسر ہو سکے۔ کیمرہ مین مدثر نظر کے ساتھ احمد اسحاق، میٹرو ون نیوز، کراچی۔ کراچی کے علاقے سولجر بازار گلرانا سوسائٹی میں کچرے کے ڈھیر اور سیوریج کے بوسیدہ نظام کے باعث علاقہ مکینوں کی زندگی اجیرن ہو گئی۔ کئی دن سے کھڑے پانی سے سڑکوں میں بڑے بڑے گڑھے پڑ گئے۔ پاکستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی کہلانے والا کراچی حکمرانوں کی عدم توجہ کے باعث لاوارث ہو گیا ہے۔ کراچی کے علاقے سولجر بازار گلیرانا سوسائٹی میں سیوریج کا گندا پانی، کچرے کے ڈھیر اور خستہ حال سڑکیں عوام کی پریشانیوں میں مزید اضافہ کر رہی ہیں۔ علاقہ مکین کا کہنا ہے کہ یہاں پر سیوریج کا پانی گھروں میں داخل ہو جاتا ہے۔ یہ کافی عرصے سے یہ پانی ہمیں بہت پریشان کر رہا تھا، کئی عرصے سے۔ آج تو تھوڑا بہت کم ہوا ہے، اس سے پہلے تو یہ بھرا ہوا تھا، بالکل ہمارے بلڈنگ کے اندر بھی داخل ہو چکا تھا۔ تو یہ کافی وقت سے ہمیں پریشان کر رہے ہیں۔ یہاں سے خاص کر لوگ نماز پڑھنے کے لیے آتے جاتے ہیں، بہت دقت ہے اور تکلیف ہے۔ آگے مسجد ہے ماشاءاللہ پاکولہ غفوریہ، تو آنے جانے والوں کو بہت تکلیف ہے، ہمیں اس سے زیادہ بھی تکلیف ہے۔ رہائشیوں کا مزید کہنا تھا کہ روڈ کی خستہ حالی سے آئے روز حادثات معمول بن گئے ہیں۔ سر اس کام کے سولجر بازار گلیرانا گارڈن ایسٹ کا علاقہ ہے، اس کو تقریباً 2 سال ہو گئے اس کام کو۔
تو اتنا بدتر حالت ہے کہ جو ہے نا ادھر سیوریج کا نظام, ادھر واٹر بورڈ والے کسی نے بھی آ کے جو ہے نا اس کے صورتحال کو نہ دیکھا ہے, نہ ابھی اس کے کام کو سر انجام دیا ہے. اتنا برا حال ہے کہ جو ہے نا یہاں پہ لیڈیز کو, بچوں کو, بڑوں کو, بوڑھوں کو, سب کو پریشانی ہے, نمازیوں کو پریشانی ہے. کاروبار کا اتنا برا حال ہو گیا, یہاں تک کہ ٹرانسپورٹ کی پوری روڈ ہی بند بلاک ہوئے ہوا ہے یہاں کا. یہاں پہ آگے مین ہول پورا کھلا ہوا ہے, یہاں سے پورا جام ہوئے ہوا ہے. یہاں تک کہ کاروبار کا اتنا برا حال کر دیا ہے کہ کاروبار تو اب سمجھ لو نام کا بھی نہیں رہا ہے. ادھر تو جنازہ بھی لوگ لے کے نہیں جا سکتے ہیں, کیونکہ جنازے کے لیے بھی جو ہے نا دوسرے راستے اختیار کر لیے, نمازیوں نے بھی دوسرے راستے اختیار کر لیے ہیں. کاروبار تو بالکل ہی ختم کر دیا, انہوں نے بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے. یہاں پر لوگ بہت پریشان ہیں. صحیح ہے, کتنی لیڈیز تو میں نے بھی گرتے ہوئے دیکھ چکی ہیں بائکوں پہ, وہ بیچاری کا برقع پورا گندا ہو گیا. یہاں پر روزانہ کا نظام یہی ہے, پانی صبح 10 ساڑھے 10 بجے آؤ پانی نیچے ہوتا ہے, 1 بجے کے بعد ٹائم پانی اوپر ہو جاتا ہے. وہ کتنے لوگ گر بھی چکے ہیں, اور یہ پانی کی وجہ سے بیماریاں بھی پھیل رہی ہیں, لوگ بہت پریشان ہیں. میٹرو ون نیوز کی نشاندہی کے بعد یو سی چیئرمین سولجر بازار نوشاد خان نے علاقے کی صفائی کراتے ہوئے کہا کہ میٹرو ون نیوز مسائل کو اجاگر کرتا ہے, جس سے ہمیں بھی مدد ملتی ہے. اصل مسئلہ ہے کہ دیکھیں ڈپارٹمنٹ سارے ہمارے پاس بلدیات دی نہیں ہے, ساری چیزیں جو ہونی چاہیے ہمارے پاس میئر صاحب کے پاس یا ڈی ایم سیز کے پاس. یہ دیکھیں سالڈ ویسٹ ایک ایسا محکمہ ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے, سندھ گورنمنٹ کے پاس ڈالے. لیکن میں آپ کے توسط سے, آپ کے چینل کے توسط سے ایک بات کروں گا میٹرو چینل کا, کہ انہوں نے خاص طور پہ یہ میرے علاقے کو بہت ہائی لائٹ کیا, اور اس کی وجہ سے تھوڑے سے معاملات اعلیٰ حکام تک پہنچے, تو یہ تھوڑے بہت کام ہو رہے ہیں. ابھی آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں گلے کالونی ہے, یہ یہاں پر سیوریج کا پرابلم پچھلے 1-1.5 سال سے ہے, اور یہ اس علاقے میں کچی آبادی ہے, غریب لوگ ہیں. یہاں پر تقریباً میں اپنے اسی فنڈ سے ٹھیک ٹھاک اندر گلیوں میں کام کرا چکا ہوں. اب یہ مین لائن تھی جو ہمیں مطلع نہیں رہتے, اب بڑی مشکل میں یہ لائن ڈالی ہے. جس دن سے یہ سیوریج بورڈ لائن ڈال کے گیا تو یہ گلی کا حال دیکھ لیں, اس کو آ کے لوگ کنیکٹ ہی نہیں کر رہے ہیں. اب یہ پانی سارا بھرا ہوا ہے, ایک کچرا کنڈی یہاں پر نہیں اٹھ رہی تھی پچھلے 1 مہینے سے. آج آپ لوگوں نے اور آپ جیسے میڈیا نے بہت تعاون کیا, اس کی وجہ سے دیکھیں آج یہ کام ہو رہا ہے. کچھ میں نے پرائیویٹ گاڑیوں سے بھی یہاں سے کچرا اٹھوایا ہے. تو یہ وجہ ہے. خصوصی ایام کی جہاں تک بات کر رہے ہیں تو میرے یہاں تو تقریباً پورے سال ہی خصوصی ایام ہوتے ہیں, کیونکہ محرم, 12 ربیع الاول, بوریوں کا بہت بڑی مسجد میرے پاس ہے, پلس میرے پاس آغا خان. اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے میٹرو ون نیوز.